ہیڈ کوارٹر فرنٹیئر کور ساؤتھ صوبہ خیبر پختونخوا میں خالی اسامیوں پر بھرتی کے لیے رجسٹریشن مدرجہ ذیل پروگرام کے مطابق ہوگی۔ بھرتی کے خواہش مند امیدواروں کو مطلع کیا جاتا ہے کہ مطلوبہ معیار پر پورا اترنے والے نیچے دیے گئے تاریخوں پر مقررہ مقام پر صبح 7:30 سے دوپہر 1 تک تشریف لائیں۔ درخواست دینے کا طریقہ: فرنٹیئر کور میں بھرتی کے لیے تعلیمی قابلیت میٹرک، قد 5'6" جبکہ چھاتی 31-33 ہونی چاہیے۔ عمر کی حد 1 اپریل 2019 کو کم از کم 17 اور زیادہ سے زیادہ 23 ہونی چاہیے۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے مقامی امیدوار بھرتی کے اہل ہیں۔ امیدواران تعلیمی اسناد، قومی شناختی کارڈ، 4 پاسپورٹ سائز تصاویر، ڈومیسائل اور اضافی قابلیت کے سرٹیفکیٹ کی اصل اور تصدیق شدہ کاپیاں رجسٹریشن کے لیے ہمراہ لائیں۔ فرنٹیئر کور کے پی ساؤتھ کے حاضر سروس اور ریٹائرڈ حضرات کے بچے اپنے والد کا ڈسچارج سرٹیفکیٹ یا پینشن بک ہمراہ لائیں۔ فرنٹیئر کور کے پی ساؤتھ کے شہدا کے بیٹے یا بھائی کے لیے عمر میں 2 اور قد میں 2 تک کی رعایت دی جائے گی۔ فرنٹیئر کور کے پی ساؤتھ کے حاضر سروس اور ریٹائرڈ حضرات کے بچے اور شہدا کے بیٹے یا بھائی متعلقہ یونٹ سے تصدیق شدہ بھرتی فارم بھی ہمراہ لائیں گے۔ جعلی اسناد اور سفارش پر بھرتی ہونے کی کوشش کرنے والے، رشوت لینے والے اور دینے والے کے خلاف سخت کاروائی کی جائے گی۔ بھرتی کے لیے آنے والے حضرات کا اپنے ساتھ موبائل اور غیر ضروری سامان لانا سخت منع ہے۔ نئی آنے والی اسامیوں کے لیے ہم سب ٹی وی کو سبسکرائب کریں۔